شہر کی بہتری کے لیے عمر بھائی شہر میں انشاءاللہ روشن ہوگا شہر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، علامہ حافظ سعد حسین ندوی صاحب کا ایک بہت ہی پیارا عمل کہ جس نے مسلمانوں کے دلوں کو ایک بار جو ہے وہ خوش کر دیا۔ عظیم باپ کا بیٹا عظیم نکلا اور دلیر باپ کا بیٹا بھی دلیر نکلا۔ ناظرین محترم، آپ کو بتاؤں، آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ کل علامہ سعد حسین ندوی صاحب پر جو ہے وہ قاتلانہ حملہ کیا گیا، اور حملہ کرنے والا جو شخص تھا وہ مصطفیٰ کمال تھا۔ ناظرین محترم، آپ کو بتاؤں کہ آج علامہ حافظ سعد حسین ندوی صاحب نے اس مصطفیٰ کو یہ پیغام بھیج دیا اور اس مصطفیٰ کو کہا کہ ہمارا جو مقصد ہے وہ ہے اس شہر کو روشن کرنا، ہمارا مقصد یہاں پر خون بہانا نہیں، میں نے اس کو جو ہے معاف کر دیا۔ اور ناظرین محترم، آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے کہا کہ میرا سلام بھی اس کو جو ہے وہ دے دینا، اور علامہ سعد حسین ندوی صاحب نے کہا کہ ہم آپس کے اندر جو ہے وہ بھائی بھائی ہیں، ہمارا مقصد یہ نہیں ہے، ہمارا مقصد جو ہے وہ حضور کے دین کو جو ہے وہ تخت پر لے کر آنا ہے۔ ناظرین محترم، علامہ سعد حسین ندوی صاحب کا یہ بہت ہی پیارا عمل آپ کو کیسا لگا، اس پر کمنٹ کے اندر ایک جملہ ضرور لکھیں، اور انشاءاللہ اس حوالے سے جو ہے کوئی لیٹس بلیٹ آئے گی تو اس سے بھی آپ کو ضرور آگاہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا نا کہ آپ ہمارے بھائی ہیں، لیکن جو یہ انتخابی دنگل ہے اس میں آپ انتخابی صورت حال رکھیں، یہ تو مسئلہ کلچر کو مزیدار